अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हाल चाल है आप लोगों के। आई होप सब लोग ठीक होंगे इंशाल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं तो ठीक हूँ, बल्कि बहुत ही ज़्यादा मज़े में हूँ, क्योंकि मुझे बहुत कुछ नया एक्सप्लोर करने को मिल रहा है, बहुत कुछ नया देखने को सीखने को मिल रहा है। और आपको पता है, मैं ना बहुत ज़्यादा चीज़ें रिपीट भी नहीं कर सकती, मतलब वही सेम रूटीन बोर हो जाती हूँ मैं उससे। तो मुझे ना इस तरह के एडवेंचर्स और डिफरेंट सा कुछ करना बहुत मज़ा आता है और बहुत अच्छा लगता है। आज भाई फाइनली हमारा वो दिन आ गया था कि हमने गारे हिरा का विज़िट करना था। और गारे हिरा का विज़िट करना मेरी इतनी बड़ी ख्वाहिश थी, हर मुसलमान की ही होती है, बट मुझे ये था कि बहुत ऊंचाई पे था और बहुत एक डिफरेंट एक्सपीरियंस होने वाला था। तो मुझे तो बहुत मज़ा आने वाला है। तो देखते हैं कि वो रास्ता कितना मुश्किल है, कितना आसान है। और साथ साथ मैं आप लोगों को बताऊंगी कि जो हमने मिस्टेक्स की ना, वो आप लोगों ने रिपीट नहीं करनी। इस वीडियो का मकसद गारे हिरा का रास्ता दिखाना नहीं है, उससे रिलेटेड तो बहुत ही अच्छा कंटेंट पड़ा होगा यूट्यूब पे, और यकीनन पड़ा है। लेकिन मेरा मकसद सिर्फ अपना एक्सपीरियंस मींस जो गलतियां हमने की हैं या जैसे हम उसको बेहतर तरीके से कर सकते थे, बस वो आप लोगों से चीज़ें शेयर करूँगी। साथ साथ आप लोग भी गारे हिरा का रास्ता देख सकते हैं, और इससे उन लोगों को मदद मिल सकती है जो लोग अभी तक नहीं गए और उनका जाने का प्लान है। गारे हिरा के रास्ते पर जाने से पहले यहाँ छोटा सा एक शॉपिंग सेंटर टाइप ही आप कह सकते हैं, क्योंकि छोटी छोटी गिफ्ट शॉप हैं और इस तरह से रिलेटेड, और इस तरह के मिस्टिंग टाइप एक इन्होंने व्यू क्रिएट किया हुआ है, जो कि बहुत ही प्यारा सा मंजर देता है आंखों के लिए। लेकिन मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं लग रहा था यहाँ पे, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा जल्दी थी कि मैं एक बार जल्दी से गारे हिरा के रास्ते पर देखूं और वहाँ पर जाने की तैयारी करूं, क्योंकि मुझे तो बड़ी एक्साइटमेंट थी उसकी। गारे हिरा हरम पार्क से कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, सिर्फ 8 to 10 मिनट्स की ड्राइव पे है ये हरम पार्क से काफ़ी ज़्यादा नज़दीक। लेकिन जो कि आपको पता है कि गाड़ियाँ थोड़ी घुमा फिरा के आती हैं, तो इसलिए थोड़ा सा टाइम लग जाता है। अच्छा जी, इस बोर्ड तक आने तक ना मेरा एक्साइटमेंट का जो लेवल था वो बहुत हाई था, लेकिन यहाँ पर आने के बाद ना वो थोड़ा सा स्ट्रेस में चेंज हो गया कि ये तो बहुत ही मुश्किल काम मुझे लग रहा है, और यहाँ पर तो ईमान की ताकत ना हो तो काम नहीं चल सकता। और अगर मेरे कुछ ऐसे बहन भाई जिन्होंने मेरी तरह बिल्कुल ज़िंदगी में पहली बार देखा है, तो उनको तो यकीनन उन बहुत ज़्यादा हैरानगी हो रही होगी, क्योंकि ये है ही हैरानकुन जगह। यहाँ पर एक जाना बहुत ही मुश्किल टास्क लग रहा था, लेकिन खैर जी, अल्लाह का नाम लेकर हमने अपना रास्ता कर दिया शुरू। अच्छा, हमने किया क्या कि हमने बड़ी फुर्तियाँ दिखाई घर से कि हम लोग जो है ना वो 8 बजे घर से निकल आए, और हम लोग पहुँच गए तकरीबन यहाँ पर फाइनली गारे हिरा का ये जो रास्ता है हमने शुरू किया, तकरीबन 8:30 का टाइम था। अपनी तरफ से हमें लग रहा था कि हमने बड़ी फुर्तियाँ दिखाई हैं और हम बड़े जल्दी घर से आ गए तैयार होके। लेकिन यहाँ पर आके रियलाइज़ हुआ कि जब लोग उतर रहे थे ना, गारे हिरा पे जाकर लोग आ भी रहे थे 8 बजे, तो तब पता चला कि भई जनाब, यहाँ पर सुबह फजर की नमाज के बाद लोग अगर जाते हैं ना, तो वो बहुत इजीली हो जाता है, क्योंकि सारे रास्ते में धूप है सामने से, और रास्ता कोई आसान नहीं है, 2 से 3 घंटों का रास्ता है और मुसलसल चढ़ाई है, कोई सीढ़ियाँ नहीं है। सीढ़ियाँ अब उन्होंने साथ साथ थोड़ी थोड़ी सी इस तरह से बना दी है, लेकिन इतनी ज़्यादा ये चढ़ाई है ना कि ये एक आम इंसान के बस का काम नहीं है। रास्ते में छोटी छोटी इस तरह की रेस्ट जगह बनी हुई है, जहाँ पर आप चेयर्स भी लगी हैं, लोग बैठते हैं, रेस्ट करते हैं। और मेरी तो बीच बीच में ना बस हो जाती थी, क्योंकि मैं धूप के मामले में एक बार पहले भी बता चुकी हूँ कि काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हूँ। मुझसे सामने से धूप जो है वो बर्दाश्त बिल्कुल ही नहीं होती, मेरे बॉडी पे रैशेज़ आ जाते हैं और सर में दर्द हो जाता है, इवन मुझे टेम्परेचर हो जाता है। तो मुझे ये था कि पता नहीं मैं कैसे मतलब जा पाऊँगी, क्या करूँगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर आपके साथ एक अल्लाह ताला की एक अजीब ही ताकत होती है। आपको एक मज़े की बात बताऊँ कि मेरी अम्मी जो है ना, वो उनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा इस तरह से ख़राब रहती है, वो इतनी ज़्यादा फ्रेश नहीं रहती, और उनके लिए इतनी चढ़ाई चढ़ना तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं था। और वो एक बार ना नीचे हिम्मत हार भी गई थी। लेकिन जब मेरे अब्बू ने कहा ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे प्यारे नबी, अपनी उम्मत के लिए वहाँ पर जाके दुआएं किया करते थे और वो जाते थे, इबादत करते थे, तो क्या हम एक दिन के लिए गारे हिरा में नहीं जा सकते, इतनी चढ़ाई नहीं चढ़ सकते? क्या हम लोगों में इतनी ईमान की ताकत नहीं बची? बस ये बात करनी थी, और फिर हमारी वालदा मोहतरमा का जो जज्बा ईमानी था वो उजागर हो गया, और अम्मी फिर हमें नज़र ही नहीं आई। अम्मी हमसे आगे आगे, और माशाल्लाह वो सबसे पहले गारे हिरा के वहाँ चोटी पे पहुँच के हमें बाय बाय कर रही थी, और हम लोग काफ़ी ज़्यादा नीचे थे, और मैं तो काफ़ी रेस्ट कर कर के गई थी। गारे हिरा पर जो जाने की सबसे जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है ना याद रखने की, वो यही है कि आप नमाज फ़जर अदा करके फटाफट गारे हिरा के इधर आ जाएं रास्ते पर, और ताकि आप सूरज निकलने से पहले ही ना ऊपर पहुँच जाएं। मतलब अभी ठंडी ठंडी हवाएं हों तो आप पहुँच जाएं तो बहुत ज़्यादा आसानी होगी, अदरवाइज़ यहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई था। और ये भी
فائنلی راستے میں نا اس نے کتنی پیارا مطلب اپنا کارنر ڈھونڈ کے اور چھاؤں پہ اس نے سر رکھا اور مزے سے سوئی جا رہی تھی، اور اس کو کوئی ہوش نہیں تھا کہ دنیا پہ باقی لوگ آ جا رہے ہیں، اتنا شور شرابہ. اس نے تو کچھ ایسے نشہ سا کیا ہوا تھا کہ مزے سے سو رہی تھی. اچھا، راستے میں نا آپ کو جگہ جگہ پہ کبوتروں کے لیے دانے مل جاتے ہیں، اس کے علاوہ اس طرح کا نیمبو پانی مل جاتا ہے. پانی بیچنے کے لیے بھی وہاں پہ خواتین تھے، بچے تھے. اور میں سوچ رہی تھی کہ یہ غار حرا کے راستے پر اس طرح سے روز اتنی چڑھائی چڑھ کے یہ اپنا کاروبار کرنے آتے ہیں، پھر تو سلیوٹ ہے بھائی ان کی ہمت کو، کیونکہ بہت مشکل تھا یہ راستہ. اپنے ساتھ پانی کی بھی ایک اچھی سی مقدار لانی پڑتی ہے، کیونکہ کافی زیادہ ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے، اور مجھے تو پیاس بڑی زیادہ لگی تھی. لیکن راستے میں نا پانی بیچنے والے بھی مطلب بچے، عورتیں، مرد اس طرح سے ہوتی ہیں پلیسز، وہاں سے آپ پانی بائی بھی کر سکتے ہیں اگر آپ اتنا ویٹ نہیں اٹھانا چاہتے. یہاں اوپر پہنچ کر نوافل لوگ ادا کرتے ہیں، یہاں پر ہم سب لوگوں نے بھی نوافل ادا کیے. لیکن دھوپ اتنی شدید تھی کہ دھوپ کہتی تھی کہ میں آج ہی نکلی ہوں. اور اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ کچھ لوگوں نے اس طرح کی نا امبریلا وغیرہ سر پہ لگائی ہوئی تھی، تو میں بھی سوچ رہی کہ انہوں نے بائی کہاں سے کی، اور راستے میں سے مجھے بھی مل گیا. مجھے یاد نہیں ہے کہ ہم نے 5 ریال کی لی کہ 10 ریال کی ایک امبریلا لی. اینی ویز اصل مقصد تھا دھوپ سے بچنا، اور اس کا بہت اچھا سا انتظام ہو گیا تھا. لیکن میری فیملی باقی مجھ پر بہت زیادہ ہنس رہی تھی کہ یہ کافی عجیب لگ رہی ہیں، لیکن مجھے غرض تھی کہ دھوپ سے بچنا چاہیے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ باقی بھی کافی سارے لوگوں نے لگائی ہوئی تھی. بھی اب فائنلی ٹائم آ گیا تھا ماشاءاللہ اس غار حرا کو دیکھنے کا. لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ مجھے اتنا سخت غصہ آنے والا ہے. وجہ آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں کہ مجھے کیوں اتنا غصہ آ رہا تھا. اب آدمی اتنی زیادہ چڑھائیاں چڑھ کے آئے غار حرا کو دیکھنے کے لیے، ایک مقدس مقام کو دیکھنے کے لیے، لیکن دیکھیں لوگوں نے کیسا ہجوم اکٹھا کیا ہوا ہے. اب وہاں پہ کوئی عورت تو اسپیشلی جا ہی نہیں سکتی، کہ مطلب مردوں میں یا ہم لوگوں میں اتنا سینس بھی نہیں ہے کہ صرف ہم لوگ تو دیکھنے نہیں آئے نا، باقی بھی سب لوگ اسی لیے اتنی چڑھائی چڑھ کے آئے ہیں، اتنا کٹھن راستہ طے کر کے آئے ہیں. اور آپ یہاں سے دیکھیں ان کے جاہل پن کا اندازہ لگائیں. مطلب انسان حیران ہو جاتا ہے کہ یار تم لوگوں میں کچھ عقل نام کی بھی چیز ہے کہ نہیں. اور اگر آپ نوافل کی جگہ پہ دیکھیں نا تو عورتیں جگہ ہی نہیں دیتی. بہت چھوٹی سی اوپر جگہ ہے، اور لوگوں کا دل ہوتا ہے، ہر کسی کا دل ہوتا ہے کہ وہ اوپر آیا ہے تو وہ 2 نفل بھی ادا کر لے. لیکن مجال ہے بھائی کہ کوئی آدمی آپ کو جگہ دے دے، بس جس نے نیت باندھ لی اس نے باندھ لی، جگہ اسی کی ہو گئی. بہت مشکل سے مجھے بھی نفل کی جگہ ملی. ایون ہم فیملی نے ایک پرسن نے ادا کیے، وہاں سے ہٹے تو پھر ہم تب دوسرے آدمی کو جگہ ملی. تو یہاں پر جب آپ اس طرح کی جگہوں پہ آتے ہیں تو باقیوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ہر انسان ہماری ہی طرح ہے، ہر انسان کو اس طرح سے دیکھنے کا شوق ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ دوسروں کو بھی عبادت کا موقع دیں گے، جگہ دیں گے، تو آپ کو یقین کریں ڈبل ثواب ملتا ہے. مطلب اس کے حصے کا بھی ملتا ہے کہ آپ نے دوسرے انسان کا احساس کیا ہے. یہاں پر غار حرا پہ نیچے جا کے کوئی ولاگرز بھی تھے، انہوں نے ویڈیوز شوٹ کرنی تھی. بھئی اللہ کے بندو، آپ نے ویڈیوز شوٹ کرنی ہے، وہ 2-3 منٹ کا کام ہے، آپ چھوٹی سی ویڈیو شوٹ کر اور نکلیں. کئی لوگوں نے اندر نوافل ادا کیے ہیں بھائی، وہ پھر نکلنے کا نام ہی نہیں لیتے. آپ کو کس چیز کا ثواب ملے گا اگر آپ کسی اور کو دیکھنے ہی نہیں دیں گے، کوئی دعا نہیں کرنے دیں گے، کہ آپ کو کیا ثواب ملے گا؟ پھر مجھے لگتا ہے کہ اس طرح کی جگہوں پہ آنے کا مقصد نا لوگوں کا فوت ہو جاتا ہے کہ جب آپ کچھ اچھا سیکھتے ہی نہیں ہیں تو پھر ایسی جگہوں پہ آنے کا فائدہ ہی کیا؟ کیونکہ یہ جو ساری چیزیں یہ ہمیں دوسروں کا احساس کرنا سکھاتی ہیں. ہمارے پیارے نبی ہمیشہ دوسروں کا احساس کرنا، لوگوں کی مدد کرنا، یہ سب کچھ بتاتے رہے زندگی میں. جب ہم ان کی جگہ پہ آتے ہیں، ان کو دیکھنے آتے ہیں، ان کو فالو کرتے نہیں ہیں، خواہ مخواہ بس صرف ویڈیوز بنوانے اور نفل ادا کر کے چلے جاتے ہیں، یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہوا. آپ کو پتہ ہے ہم وہاں پر جا کر بھی غار حرا کا مطلب دیدار نہیں کر سکے. کیوں؟ ان لوگوں کی وجہ سے. تو کتنا گناہ ملا ہوگا ان لوگوں کو کہ جو اتنے سارے لوگ واپس جا رہے تھے ان لوگوں کی وجہ سے. کیونکہ بھائی ہر کسی کو اپنے گناہ بخشوانے ہیں، تو بھائی اتنے گناہ ہی مت کرو کہ وہاں پر اتنی دیر لگاؤ کہ بخشوانے کے لیے. اور ہم نے بھی باقی کئی دوسرے لوگوں کی طرح بس دور سے ہی دیدار کیا اور اب واپس جا رہے ہیں نیچے. واپسی کا راستہ تو کافی زیادہ آسان ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے ڈھلان ہوتی ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ یہ کتنی اونچائی پہ ہے. ایک دور میں یہاں پہ بتا رہے ہیں کہ خانہ کعبہ بالکل سامنے نظر آتا تھا، لیکن اب چونکہ بہت اونچی بلڈنگز بن گئی ہیں، اسپیشلی جو مکہ ٹاور ہے، اس کی وجہ سے اب خانہ کعبہ نظر نہیں آتا یہاں سے، لیکن پہلے آتا تھا.
میں نے کبوتروں کے لیے دانے لیے تھے لیکن وہ غصے اور ٹینشن میں بھول ہی گئی تھی اوپر ڈالنا، تو بس پھر میں نے سوچا کہ یہاں پہ راستے میں ڈال دوں۔ ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گی جو کہ میں نے سیکھی ہے اور میں نے اس کے بعد اس چیز کا خیال رکھا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی رکھوں گی، اور آپ لوگوں سے بھی شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ پلیز جب بھی آپ کہیں پر جائیں تو لوگوں کا احساس کریں، اور اسپیشلی جو مقدس جگہیں ہوتی ہیں نا وہاں پر ہر کسی کا دل ہوتا ہے، تو آپ خود بھی عبادت کریں اور دوسروں کو بھی عبادت کرنے کا موقع دیں، تو یقین کریں کہ اس سے آپ کی عبادات قبول بھی ہوں گی اور آپ کے دل کو زیادہ سکون ملے گا۔ اللہ کرے کہ اس ویڈیو سے کسی کو کوئی تھوڑی سی بھی ہیلپ ملی ہو تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوگی، بلکہ ویڈیو بنانے کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ اگر میں اپنا بتاؤں تو میں نے تو اس سفر سے بہت کچھ سیکھ رہی ہوں، بہت زیادہ، اور میں سمجھتی ہوں کہ سفر واقعی میں جیسے اسلام میں ہے کہ آپ کو بہت کچھ سکھاتا ہے اور بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ سفر کریں، کیونکہ اس میں بندہ وہ کچھ سیکھتا ہے جو عام زندگی میں ہم نہیں سیکھ سکتے۔ بہرحال جی، آخری بات کے ساتھ کہ اپنا اور اپنے ساتھ والوں کا بہت سا خیال رکھا کریں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ جی، بائے بائے۔